انگلش ٹیم کے آف سپنر موئن علی کا کہنا ہے کہ پی ایس ایل 5 میں شرکت کے لیے بیتاب ہوں۔ برطانوی کرکٹر موئن علی کا کہنا ہے کہ ایک عرصے سے خواہش تھی کہ پی ایس ایل میں شرکت کروں، اگر کسی فرنچائز نے منتخب کیا تو اپنی صلاحیتوں کا بھرپور اظہار کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ میری والدہ کے قریبی رشتہ دار پاکستان میں رہتے ہیں، ایک عرصہ بعد ان سے ملاقات اور پرجوش شائقین کے سامنے کھیلنے کا موقع ملے گا۔ موئن علی نے کہا کہ پاکستان میں کرکٹ میچز کے دوران شاندار ماحول دیکھنے میں آتا ہے، کرکٹرز بھی ہوم گراؤنڈ پر اپنے ملکی پرستاروں کے سامنے پرفارم کرنا پسند کریں گے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کی مکمل بحالی کے لیے معاملات مثبت انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں، امید ہے کہ جلد ہی پاکستان میں کرکٹ کی سرگرمیاں معمول کے مطابق شروع ہو جائیں گی۔ یاد رہے کہ پاکستان سپر لیگ کا 5واں ایڈیشن مکمل طور پر پاکستان میں ہی کھیلا جائے گا۔ لیگ اگلے سال 22 فروری سے 22 مارچ کے درمیان 4 ملکی میدانوں میں کھیلی جائے گی اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیم ٹائٹل کا دفاع کرے گی۔